Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khushamdeed. किसी जर्नैल से सवाल पूछो तो कौमी सलामती के ऊपर हमला। अब मैंने इनके पीछे जाना, अपना ना लायकी को छुपाना, अपना मुआशी दहशत गर्दी को छुपाना। बुशरा खान, सारा आज कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैक टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टेक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। हुकूमत के खिलाफ सियासी जमातों की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस। एपीसी में मुल्की मुफाद के मुताबिक फैसले किए जाएंगे, बिलावल भुट्टो जरदारी। पुलिस लाइन पर दहशतगर्दाना कार्रवाई, 3 दहशतगर्द हलाक, 1 पुलिस अहलकार शहीद। पाकिस्तान की फलस्तीनियों के इमदादी इदारे की माली मावनत। डॉलर मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह 161 रुपए पर जा पहुंचा। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. एरिया एनक्लेव के एन वस्त में मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी, मरगला के पहाड़ों के हसीन व्यू लिए वर्ल्ड क्लास बेहतरीन फैसिलिटीज और एमिनिटीज के साथ 2 और 3 बेडरूम के सुपर लग्जरी लाइफस्टाइल अपार्टमेंट और शॉपिंग मॉल, हर अपार्टमेंट विला जैसा रोशन और कुशादा। बुकिंग और तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानी बहनों और भाइयों के लिए ला रहा हूँ एक शानदार प्रोजेक्ट, मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी। तफसीलात के लिए राबता कीजिए शराज बदर 519-807-8771। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान की जेर सदारत ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई। मौलाना फजल रहमान ने ओपोजिशन को इज्तिमाई इस्तीफों की तजवीज दे दी, साथ ही 25 जुलाई को यौम स्याह मनाने का भी मशवरा दे दिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान की जेर सदारत ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई। मौलाना फजल रहमान ने ओपोजिशन को इज्तिमाई इस्तीफों की तजवीज़ दे दी, साथ ही 25 जुलाई को यौम स्याह मनाने का भी मशवरा दे दिया। मौलाना फजल रहमान की रिहाइश गाह पर जमीयत उलमाए इस्लाम के जेर एहतमाम APC में शिरकत के लिए कौमी असम्बली में ओपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ अपने पार्टी वफ़ के हमराह शरीक हैं, जबकि पीपल्स पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी और कौमी वतन पार्टी के वफूद भी मौजूद हैं। ज़राए का बताना है कि APC में हुकूमत मुखालिफ तहरीक और बजट मंजूरी रुकवाने पर मशावरत होगी। मुस्लिम लीग नून के वफ़ में शहबाज शरीफ और मरियम नवाज के अलावा साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी, अयाज सादिक, एहसन इकबाल, मुर्तजा जावेद अब्बासी, मरियम औरंगजेब, राना सनाउल्ला और दीगर शामिल हैं। APC में बिलावल भुट्टो समेत पीपल्स पार्टी का 5 रुकनी वफ शरीक है। पीपल्स पार्टी के वफ में यूसुफ रजा गिलानी, शीरी रहमान, रजा रब्बानी, नैयर बुखारी, फरहतुल्ला बाबर शिरकत कर रहे हैं। APC में नेशनल पार्टी का वफ मीर हासिल बजंजू की सरबराही में शरीक है। अवामी नेशनल पार्टी के सरबरा असफंद यारवली, जमात अहल हदीस के रहनुमा अल्लामा साजिद मीर, शाह ओवैस नूरानी के अलावा आफताब खान शेरपाओ भी मौजूद हैं। इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान की जेर सदारत ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई। मौलाना फजल रहमान ने APC में ओपोजिशन को इज्तिमाई इस्तीफों की तजवीज़ दे दी, साथ ही 25 जुलाई को यौम स्याह मनाने का मशवरा भी दे दिया।
بشرا خان ٹیک ٹی وی پاکستان. قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ فاتح کے پارلیمنٹیرینز کو بجٹ اجلاس میں شامل ہونا چاہیے. اے پی سی میں لاپتہ افراد کا معاملہ اٹھاؤں گا, تاہم اے پی سی میں ملکی مفاد کے مطابق فیصلے کیے جائیں گے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ اے پی سی میں لاپتہ افراد کا معاملہ اٹھاؤں گا اور اے پی سی میں ملکی مفاد کے مطابق فیصلے کیے جائیں گے. قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ فاٹا کے پارلیمنٹیرینز کو بجٹ اجلاس میں شامل ہونا چاہیے. علی وزیر اور محسن داور کے پروڈکشن آرڈر فوری جاری کیے جائیں, پروڈکشن آرڈر نہ نکلے تو برا پیغام جائے گا. میں نئے پاکستان اور پی ٹی آئی پر بہت تنقید کرتا ہوں, لیکن میں سمجھتا ہوں نیا پاکستان میں بھی اسپیکر کا کردار بہت اہم ہے. ہم سب اس ایوان کے رکن ہیں, آپ کل یہاں ہم وہاں ہوں گے. کہ جب تک ہمارا جو کٹ موشن کا سیشن آئے گا, جب ہر ممبر کا ووٹ ضروری ہوگا, تب تک ہمارا جو آنریبل ممبرز ہے ساؤتھ وزیرستان کے اور نارتھ وزیرستان کے, علی وزیر صاحب اور محسن داور صاحب, ان کا پروڈکشن آرڈرز نکلے تاکہ یہ ہاؤس مکمل ہو سکے اور یہ پیغام نہ جائے, یہ امپریشن نہ جائے کہ دھاندلی کے ذریعے یہ بجٹ پاس ہو رہا ہے. بعد ازاں پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے بات کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ کوشش کروں گا بجٹ اجلاس میں بھی شرکت کروں اور اے پی سی میں بھی. مولانا صاحب کو زبان دی ہے کہ اے پی سی میں شرکت کروں گا, اے پی سی میں اہم پیش رفت سامنے آئے گی, اے پی سی میں لاپتہ افراد کا معاملہ اٹھاؤں گا, تاہم اے پی سی میں ملکی مفاد کے مطابق فیصلے کیے جائیں گے. چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا کہ دہشت گرد کا پروڈکشن آرڈر نکل سکتا ہے اور مشرف کو ووٹ مل سکتا ہے تو ان کو کیا مسئلہ ہے. جب جمہوری قیادت جیلوں میں ہوگی تو دہشت گردی فروغ پائے گی. سردار اختر مینگل کے اصولی پوائنٹ حکومت نے تسلیم نہ کیے تو وہ بجٹ ووٹ نہیں دیں گے. بلاول بھٹو زرداری نے لورالائی میں دہشت گردی واقعے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ جب قلعدم تنظیموں والے وزیر ہوں گے تو دہشت گردی کیسے ختم ہوگی, کوئی نہیں مانے گا. نیا پاکستان دہشت گردی کے خلاف سنجیدہ ہے. میں آج آپ کے سامنے ہو کر اس ملک کا ہر جمہوری پسند ڈیموکریٹک پاکستانی کی طرف سے جو بھی کسی کا رائے ہو, چاہے آپ حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں, یہ ہم سب اس ہاؤس کے ممبران ہیں. اگر آج ہم یہ پریسیڈنٹ ڈالے, آج یہ تاریخ میں لکھا جائے کہ یہ دو ممبرز کا پروڈکشن آرڈر نہیں نکلے, وہ اس بجٹ میں اپنا رول, اپنا جمہوری رول, اپنا حق ادا نہیں کر سکتے تھے, تو یہ ایک بہت بہت خطرناک پریسیڈنٹ ہے مسٹر اسپیکر, یہ بہت ڈینجرس پریسیڈنٹ ہے مسٹر اسپیکر. میں اپیل کرتا ہوں آپ سے, آنریبل اسپیکر صاحب سے, پی ٹی آئی کا ہر ممبران سے کہ یہ نہ ہونے دے. قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ فاٹا کے پارلیمنٹیرینز کو بجٹ اجلاس میں شامل ہونا چاہیے, اے پی سی میں لاپتہ افراد کا معاملہ اٹھاؤں گا, تاہم اے پی سی میں تمام فیصلے ملکی مفاد میں کیے جائیں گے. بشرا خان, ٹیک ٹی وی پاکستان. بلوچستان سے خبر شامل کریں گے. آپ کو بتائیں بلوچستان کے ضلع لورالئی میں پولیس لائن پر دہشت گردانہ کارروائی کے دوران تین مسلح خودکش حملہ ہلاک ہو گئے, جبکہ فائرنگ کے نتیجے میں ایک اہلکار شہید اور خاتون سمیت تین افراد زخمی ہو گئے. وزیر اعلیٰ بلوچستان نے واقعے کی مذمت کی ہے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. بلوچستان کے ضلع لورالئی پولیس لائن پر دہشت گردانہ کارروائی کے دوران تین مسلح خودکش حملہ آور ہلاک ہو گئے, جبکہ فائرنگ کے نتیجے میں ایک اہلکار شہید اور خاتون سمیت تین افراد زخمی ہو گئے. وزیر اعلیٰ بلوچستان نے واقعے کی مذمت کی ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان نے لورالئی پولیس لائن پر دہشت گردوں کے حملے کی مذمت کرتے ہوئے واقعے میں پولیس اہلکار کی شہادت اور دو اہلکاروں کے زخمی ہونے پر دکھ کا اظہار کیا. ڈی پی او لورالئی جواد طارق کے مطابق لورالئی میں پولیس کے محکمانہ امتحان کی تیاری جاری تھی کہ اچانک تین مسلح افراد نے پولیس لائن میں داخل ہونے کی کوشش کی. ڈیوٹی پر موجود اہلکاروں نے مسلح افراد کو روکنے کی کوشش کی, جس پر دہشت گردوں کی جانب سے فائرنگ کی گئی, جس پر پولیس کی جوابی کارروائی پر دو مسلح افراد نے خود کو دھماکہ خیز مواد سے اڑا لیا, جبکہ ان کے تیسرے ساتھی کو پولیس نے فائرنگ کر کے ہلاک کیا. سیکیورٹی حکام کے مطابق لورالئی پولیس لائن میں حملہ کرنے والے تینوں مسلح افراد خودکش تھے. ایک خودکش پولیس کی فائرنگ سے ہلاک ہوا, جبکہ باقی دو نے خود کو دھماکے سے اڑا لیا.
پولیس ذرائع کے مطابق لورالئی پولیس لائن واقعے میں مسلح افراد کی فائرنگ سے ایک پولیس اہلکار شہید ہوا، جس کی شناخت ہیڈ مہر اللہ نواز کے نام سے ہوئی، جبکہ ایس پی عطاء الرحمان اور ایک خاتون سمیت تین افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ واقعے کے بعد بم ڈسپوزل ٹیم اور سیکیورٹی فورسز نے لورالئی پولیس لائن کو کلیئر کیا۔ وزیر اعلیٰ نے واقعے میں شہید پولیس اہلکار کے خاندان سے تعزیت کی اور ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، فورس کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں، شہدا کی قربانیاں رائے گا نہیں جائیں گی۔ دوسری جانب ترجمان حکومت بلوچستان نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ جام کمال خان نے لورالئی واقعے کی فوری رپورٹ طلب کر لی ہے۔ انہوں نے حملے میں شہید اہلکار کی بہادری پر خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے واقعے کی تحقیقات کی ہدایت جاری کی ہے۔ بلوچستان کے ضلع لورالئی پولیس لائن پر دہشت گردانہ حملے کے نتیجے میں تین مسلح خودکش حملہ آور ہلاک ہو گئے، جبکہ فائرنگ کے نتیجے میں ایک اہلکار شہید اور خاتون سمیت تین افراد زخمی ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے واقعے کی مذمت کی ہے۔ بشرا خان، ٹیک ٹی وی، پاکستان۔ کچھ بات کریں گے پاکستان کی جانب سے فلسطین پناہ گزینوں کی مدد کرنے والے عالمی ادارے کی مالی معاونت کا اعلان کیا گیا ہے۔ فلسطین پناہ گزینوں کے لیے مالی امداد کا اعلان مستقل مندوب ملیا لودھی نے اقوام متحدہ میں کیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان کی جانب سے فلسطین پناہ گزینوں کی مدد کرنے والی عالمی ادارے کی معاونت کا اعلان کیا گیا ہے۔ فلسطین پناہ گزینوں کے لیے مالی امداد کا اعلان مستقل مندوب ملیحہ لودھی نے اقوام متحدہ میں کیا۔ اس موقع پر اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ملیحہ لودھی نے کہا کہ عالمی برادری کو فلسطینی شہریوں کی حمایت جاری رکھنی چاہیے۔ مالی امداد پاکستان کی فلسطینی بھائیوں اور بہنوں کی اصولی حمایت کا ثبوت ہے۔ ملیحہ لودھی نے مزید کہا کہ پاکستان آزاد فلسطینی ریاست کے حصول تک فلسطینیوں کی حمایت جاری رکھے گا۔ واضح رہے کہ فلسطینی پناہ گزینوں کے امدادی ادارے اونروا کو وسائل کی کمی کا سامنا ہے۔ اونروا اپنے علاقوں سے بے دخل فلسطینیوں کی صحت، تعلیم اور دیگر ضروریات پوری کرتا ہے۔ پاکستان کی جانب سے فلسطین پناہ گزینوں کی مدد کرنے والے عالمی ادارے کی مالی معاونت کا اعلان کیا گیا ہے۔ فلسطین پناہ گزینوں کی مالی امداد کا اعلان پاکستان کی مستقل مندوب ملیحہ لودھی نے اقوام متحدہ میں کیا۔ بشرا خان، ٹیک ٹی وی، پاکستان۔ کچھ بات کریں گے روپے کی قدر میں مسلسل کمی کا سلسلہ جاری ہے اور ڈالر تیزی کے ساتھ ڈبل سینچری کی جانب گامزن ہے۔ آج انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر مزید 4.02 روپے مہنگا ہو گیا، جس کے بعد ڈالر کی قیمت 161 روپے کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روپے کی قدر میں مسلسل کمی کا سلسلہ جاری ہے اور ڈالر تیزی کے ساتھ ڈبل سینچری کی جانب گامزن ہے۔ آج انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر مزید 4.02 روپے مہنگا ہو گیا، جس کے بعد ڈالر کی قیمت 161 روپے کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے۔ اوپن مارکیٹ میں گزشتہ ایک ماہ کے دوران ڈالر کی قیمت تقریباً 7 روپے بڑھ گئی، جبکہ رواماہ انٹر بینک میں ڈالر 8.08 روپے مہنگا ہوا۔ روپے کی قدر کم ہونے سے جون کے مہینے میں قرضوں کی مالیت میں 800 ارب روپے کا اضافہ ہوا ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ چند ماہ کے دوران ڈالر 10 روپے سے زیادہ مہنگا ہوا ہے، جس کے باعث پاکستان پر غیر ملکی قرضوں کے حجم میں 1000 ارب روپے سے زائد اضافہ ہو گیا ہے، جبکہ ترقیاتی منصوبوں کی لاگت بھی بڑھ گئی ہے۔ مزید خبریں بھی بلٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔ ٹیک ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان، بریکنگ نیوز، ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ کسی جرنیل سے سوال پوچھو تو قومی سلامتی کے اوپر حملہ۔ اب میں نے ان کے پیچھے جانا، اپنا نا لائکی کو چھپانا، اپنا معاشی دہشت گردی کو چھپانا۔ بشرا خان، سارا، کوکب فاروقی، ذوالفقار، تو شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔